अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहला पारा है, सूरह बकरा है, रुकू नंबर 19 के बाद दूसरा जुमला है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल्लमा, व्हेन एवर, जब कभी, अज़ाअ, वो रोशनी करता है, लहुम, वास्ते उनके, मशाओ, वो चल पड़ते हैं, फी है, बीच उस रोशनी के। अंधेरा, बारिश का मौसम है, बादलों का अंधेरा, रात का अंधेरा, जब अल्लाह ताला आसमानी बिजली जो है चमकाता है तो उनको रास्ता नज़र आता है, चल पड़ते हैं, और जो ही वो बिजली की रोशनी ख़त्म होती है फिर खड़े हो जाते हैं। यही मुनाफिकीन का हाल है कि जब नबी अलैहिस्सलाम की मस्जिद में आकर कुरान सुनते तो दिलों में कुरान की रोशनी दाखिल होती, लेकिन चूँकि वो बुनियादी तौर पर दिलों में कुफ़र रखते थे, इस्लाम से दुश्मनी रखते थे, इसलिए वो आर्ज़ी रोशनी होती, मुस्तकिल रोशनी जो है वो ना होती। और जो ही जो है नबी अलैहिस्सलाम का दर्स मुबारक जो है कुरान पाक की तालीम ख़त्म होती, उनके दिलों पर, मुनाफिकीन के दिलों पर फिर जो है कुफ़र और मुनाफिक़त का अंधेरा छा जाता। फरमाया कुल्लमा, जब कभी, अज़ाअ, वो रोशन करता है, लहुम, वास्ते उनके, जब अल्लाह ताला जो है रोशनी करते हैं आसमानी बिजली के ज़रिए या नबी अलैहिस्सलाम के कुरान सुनाने से। जब मुनाफिक जो आते थे मस्जिद नबवी में तो उनके दिलों में कुछ रोशनी डालता है, जब नबी अलैहिस्सलाम कुरान सुनाते हैं तो वो जो है उस कुरान की बातों के साथ चलते हैं ज़हनी तौर पर, तो मशाओ, वो चल पड़ते हैं, फ़ी है, बीच उसके। उनके दिल जो है इस कुरान की रोशनी को जो है, जो दिल कुफ़र और मुनाफिक़त के अंधेरों से भरे हुए हैं, जब वो नबी अलैहिस्सलाम की मजलिस में आकर मुनाफिक जो है अल्लाह का कुरान सुनते तो कुरान की किरण जो है, रोशनी जो है उनके दिलों में दाखिल हो जाती, लेकिन वो ज़्यादा देर न रहती, उसी वक्त तक रहती जिस वक्त तक नबी अलैहिस्सलाम कुरान सुनाते। और जब जो ही नबी अलैहिस्सलाम कुरान सुनाना बंद करते फिर जो है वो रोशनी उनके लिए, मुनाफिकीन के लिए ख़त्म हो जाती, लेकिन ईमान वालों के लिए वो रोशनी जो है उनके ईमान में, उनके दिलों की रोशनी में और ज़्यादा इजाफ़ा कर देती। तो यहाँ जो है अल्लाह ताला बादलों के, बिजली जो है उसका ज़िक्र कर रहे हैं कि जब बादलों के अंधेरे, रात के अंधेरे में जो है कुप अंधेरा होता है, कोई रोशनी या कुछ रास्ता दिखाई नहीं देता, तो मुसाफिर जो है वो जब आसमान पर बिजली चमकती है तो उनको रास्ता नज़र आता है और वो चल पड़ते हैं, और जो ही वो रास्ता जो है नज़र आना बंद हो जाता है तो वो खड़े हो जाते हैं। तो ये बारिश से जो है अल्लाह ताला बारिश की मिसाल देकर जो है समझा रहे हैं कि जिस अंधेरे में लोग चल नहीं सकते बगैर रोशनी के रात के वक्त या बारिश के बादलों के अंधेरे की वजह से, तो वो खड़े रहते हैं, जो ही बिजली चमकती है रास्ता नज़र आता है, चल पड़ते हैं, और जो ही वो रास्ता जो है बिजली ख़त्म होती है तो फिर वो खड़े हो जाते हैं। यही है नबी अलैहिस्सलाम जब उनको कुरान सुनाते हैं तो मुनाफिकीन सुनने आते थे, उनके दिलों में रोशनी पैदा होती जब तक जो है नबी अलैहिस्सलाम कुरान सुनाते, और जो ही आप जो है कुरान को ख़त्म करते, सुनाना ख़त्म करते, फिर उनके दिलों में जो है मुनाफिकत की वजह से, कुफ़र की वजह से अंधेरे छा जाते और रोशनी ख़त्म हो जाती। जबकि मोमिनीन के दिलों से ये कुरान की रोशनी ख़त्म नहीं होती थी, वो और ज़्यादा बढ़ते थे। फरमाया कुल्लमा, जब कभी, अज़ाअ, वो रोशनी करता है, लहुम, वास्ते उनके, मशाओ, तो वो चल पड़ते हैं, फ़ी, बीच है उस रोशनी के। जब उनको कुरान की सूझबूझ मिलती है तो उसका साथ देते हैं, समझते हैं उसको, और जो ही कुरान बंद होता है फिर जो है वो रोशनी ख़त्म हो जाती है और मुनाफिकत और कुफ़र जो है फिर छा जाता है उनके दिलों में। कुल्लमा, जब कभी, अज़ाअ, वो रोशनी करता है, लहुम, वास्ते उनके, मशाओ, वो चल पड़ते हैं, फ़ी है, बीच उस रोशनी के। कुल्लमा, जब कभी, अज़ाअ, वो रोशनी करता है, लहुम, वास्ते उनके, मशाओ, वो चल पड़ते हैं, फ़ी है, बीच उस रोशनी के। रोशनी कौन करता है? अल्लाह ताला। बादलों में बिजली जो है उसको चमका कर रात के अंधेरों, बादल के अंधेरों में भी रोशनी करता है, और कुरान की रोशनी भी उनके दिलों में अल्लाह ताला जो है
داخل کرتا ہے لیکن وہ دلوں سے چونکہ قبول نہیں کرتے اس لیے وہ مستقل روشنی نہیں ہوتی۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ کلما جب کبھی اضاء وہ اللہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو تو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان منافقوں کے یا واسطے اندھیرے والوں کے، مشو تو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے قرآن کے ذریعے تو منافقوں کے دل چمک اٹھتے ہیں، لہم واسطے ان کے، مشو تو وہ چل پڑتے ہیں، ان کے دلوں پر قرآن کی نصیحتوں کے اثرات مرتب ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو وہ فرمایا مشو وہ چل پڑتے ہیں قرآنی تعلیمات کے ساتھ، فیہ بیچ اس کے، اس روشنی قرآن کی روشنی کے اندر۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، یا روشن کر دیتا ہے واسطے ان کے، بہتر ہے روشنی کرتا ہے، اندھیرے میں بجلی چمکاتا ہے تو اندر راستہ نظر ہونا شروع ہو جاتا ہے اور وہ چل پڑتے ہیں۔ اسی طرح جب منافق جو ہیں جب قرآن سنتے ہیں دلوں میں کچھ روشنی داخل ہوتی ہے، اور جب قرآن ختم ہو جاتا ہے پھر وہ اندھیرے جو ہے چھا جاتے ہیں۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو تو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ کلما جب کبھی اضاء وہ اللہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو تو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان لوگوں کے، مشو تو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو تو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ کلما جب کبھی اضاء وہ اللہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو تو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس کے۔ بادلوں رات کا اندھیرا، بادلوں کا اندھیرا گھوپ اندھیرا ہو جاتا ہے، کوئی راستہ نہیں ہے، تو مسافر جو ہوتا ہے جب بجلی چمکتی ہے تو راستہ نظر آتا ہے تو چلنا شروع کر دیتا ہے، اور جو ہی بجلی کی روشنی ختم ہو جاتی ہے تو پھر راستہ نظر نہیں آتا تو پھر کھڑا ہو جاتا ہے۔ اور یہی مثال نبی علیہ السلام کی مجلس میں منافقین کی ہے کہ جب وہ قرآن کی باتیں سنتے ہیں دل روشن ہوتے ہیں، چونکہ کافروں کے منافقوں کے دلوں میں کفر ہوتا ہے، مستقل طور پر منافقت کھوٹ ہوتی ہے، اس لیے روشنی تو داخل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی زبان سے، قرآن پاک کی تعلیمات کی روشنی تو داخل کرتے ہیں، لیکن وہ اس کو جو ہے دل سے مانتے نہیں ہیں، اس لیے جو ہے وہ وقتی طور پر روشنی ہوتی ہے منافقین کے دلوں میں قرآن کی تعلیمات سے، اور جو ہی وہ تعلیمات ختم ہوتی ہے پھر جو ہے وہ روشنی ان کے دلوں میں ختم ہو جاتی ہے، اور وہ کفر اور منافقت کے اندھیروں میں پھر جو ہے بھٹک جاتے ہیں۔ کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ جی کیا کہہ رہے ہیں جی؟ میں سناؤ جی سناؤ۔ جب کبھی اضاء وہ اللہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے، مشو وہ چل پڑتے ہیں، فیہ بیچ اس روشنی کے۔ شاباش شاباش، بہت اچھا بیٹا۔ ہاں جی السلام علیکم، میں سنا دوں؟ جی سنائیں جی۔ جب کبھی اضاء
روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے مشہور تو چل پڑتے ہیں فی ہی بیچ روشنی کے. شاباش. جی جی السلام علیکم. میں سناؤں؟ جی وعلیکم السلام. سنائیں جی. شاباش. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے مشہور تو وہ چل پڑتا ہے فی بیچ ہی اس روشنی کے. شاباش شاباش. بہت اچھا بیٹا. جی ہاں جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کلما وہ چل پڑتے ہیں نہیں جب سبھی کلما کے معنی کلما کے معنی وین ایور جب کبھی. کلما جب کبھی اضاء وہ چل پر روشنی کرتا ہے کہتا ہے لا واسطے ہم ان واسطے کے تو مستل پڑتے ہیں فی بھی کی تمہارے فی ہی بیس اس کے یا بیچ اس روشنی کے. جی اور کوئی صاحب؟ جی میں سنا دوں. جی سنائیں جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کلما جب کبھی اضاء وہ چل پڑتے ہیں لہو واسطے روشنی کرتا ہے لہو واسطے ان کے مشو تو وہ چل پڑتے ہیں فی ہی بیچ اس کے. شاباش شاباش. بہت اچھا جی. جی ماشاء اللہ. جی اور کوئی نہیں سنانے والے؟ چلے میں سنا دیتا ہوں پھر چھٹی کر لیتے ہیں. کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کر دیتا ہے یعنی اللہ تعالیٰ لہم واسطے ان کے لوگوں کے مشو وہ چل پڑتے ہیں فی بیچ اس روشنی کے. کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کر دیتا ہے لہم واسطے ان کے مشو تو وہ چل پڑتے ہیں فی بیچ اس روشنی کے. جی بیٹا کیا کہتے ہیں آپ نے سنانا ہے؟ سنا دو. سنا میں بھی سناتا ہوں. جی. کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کر دیتا ہے لہم واسطے ان کے مشو وہ چل. جی مشہور وہ چل پڑتے ہیں فی بیچ ہی. شاباش شاباش شاباش. دوبارہ. اس کو میں سناؤں؟ جی سنائیں سنائیں. شاباش. جی اچھا. اعوذ باللہ الشیطان الرجیم. بسم اللہ. کلما جب بھی کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے واسطے ان روشنی کے کرتا ہے واسطے وہ چل پڑتے ہیں شاباش فی بیچ ہی. شاباش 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 شاباش. اور کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے مشو تو وہ چل پڑتے ہیں فی بیچ اس روشنی کے. کلما جب کبھی اضاء وہ روشنی کرتا ہے لہم واسطے ان کے مشو وہ چل پڑتے ہیں فی بیچ اس روشنی کے. صدق اللہ العظیم. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.